مال غنیمت کی تقسیم کا حکم اللہ نے دسویں پارے کے بالکل شروع میں بیان کیا کہ مال غنیمت کے پانچ حصے کیے جائیں گے، چار حصے مجاہدین میں تقسیم ہوں گے اور پانچواں حصہ اللہ کے گھر کی خدمت کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار ہیں ان کی خدمت کے لیے، اور جو یتیم اور مسکین لوگ ہیں ان پر خرچ کیا جائے گا۔ مثلاً پانچ لاکھ روپیہ اگر دشمنان اسلام سے مقابلہ کرنے کے بعد ہاتھ آیا تو چار لاکھ مجاہدین میں تقسیم ہوگا، اور پانچویں حصے سے اللہ کے گھر کی خدمت آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے رشتہ دار، یتیم، مسکین ان کا حصہ نکالا جائے گا۔ اب اس مختصر سی تبیر کے بعد جو آپ میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہی ہے، صحابہ کرام کا دشمنان اسلام سے مقابلہ ہوا اور مقابلہ کے بعد ان کا جو مال قبضے میں آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ڈھیر لگوا دیا۔ چار حصے مجاہدین میں تقسیم کرنے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تقسیم کر رہے تھے۔ اس دوران آپ نے ایک سوال کیا کہ اس سامان میں ایک بڑی قیمتی چادر بھی تھی، چادر کہاں گئی؟ تو صحابہ کرام کے ساتھ ساتھ کچھ وہ افراد بھی اس محفل میں موجود تھے جن کو قرآن مجید نے منافقین کی جماعت کے نام سے یاد کیا ہے۔ ان میں سے ایک بندہ بول پڑا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اوپر اوپر سے پوچھ رہے ہیں چادر کہاں گئی، ہو سکتا ہے چادر اٹھا کر آپ نے خود اپنے گھر میں بھیج دی ہو۔ بس یہ الفاظ اس بندے کی زبان سے نکلے، رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تو چپ کر گئے، رب العالمین چپ نہ رہا۔ اب میں سیرت شروع کر رہا ہوں، دیکھیے قرآن کا انداز کیا ہے۔ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورت کا نام آل عمران چوتھا پارا۔ قرآن کا اعجاز دیکھیے، الزام لگانے والے نے الزام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر لگایا، چادر آپ نے اٹھا کر اپنے گھر میں بھیج دی ہوگی، اور اب قرآن میں ان کے انداز میں قربان گیا ہوں، انہوں نے صفائی سب اللہ نبیوں کی نازل کر دی۔ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ نَكِرَةً فِيهِ، خبردار خبردار چادر کی بات کرنے والوں، میں اللہ کریم نے دنیا میں جتنے پیغمبر بھیجے میں اللہ کا کوئی پیغمبر خیانت کرنے والا بن کر نہیں آیا، جب میرا کوئی پیغمبر خیانت کرنے والا نہیں ہے تو امام مسلمانوں کے مال میں خیانت کیسے کر سکتا ہے؟ ساتھ اللہ کریم نے فرمایا تمہیں تو الٹا شکر کرنا چاہیے تھا کہ رب العالمین نے کتنی شان والا پیغمبر تمہیں عطا کر دیا، تم نے الٹا چادر والے الزام لگانے شروع کر دیے، کتنی شان والا اللہ نے پیغمبر تمہیں عطا کیا۔
خود میری طرف پھیر دیں گی. غلط متاثر ہو. بس چار باتیں آج کر رہا ہوں میری طرف دیکھیے گا. شاید زندگی دوبارہ وفا نہ کرے. بجائے شکر کرنے کے تم نے چادر والی باتیں شروع کر دی. یہ تمہیں اللہ کریم کا احسان ہے میں نے پیغمبر بھیجا رسولا. بڑی عظمت والا پیغمبر, کتنی بڑی عظمت والا پیغمبر میں اللہ کریم نے تمہارے حصے میں رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی یہ دلیل ہے کہ جس کی نسبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتی گئی اللہ اسے بھی عظمت سے مالا مال کرتا گیا. میں چھوٹی سی مثال آپ کو سناؤں پھر چار باتیں. پہلا فرق سورت کا نام سورت البقرہ اور رب العالمین فرما دے وہیں جس کا حج اور عمرے پر بندہ جا رہا
وسلم کی قبر پر جا کر میرے لیے دعا کروانا، یہ عقیدہ صحابہ کا نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کسی صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جا کر دعا نہیں کروائی، ایک بھی صحیح حدیث ایسی موجود نہیں۔ کیوں؟ زندہ سے دعا کروانا جائز ہے، اور جو ایمان کی حالت میں فوت ہو جائے اس کے لیے دعا کرنا جائز ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پانی مانگا، اللہ قوم کو پانی کی ضرورت ہے، پانی کا بندوبست کر۔ رب العالمین نے فرمایا دری پہ عصا کر الحجر، میرے پیغمبر لاٹھی پتھر پہ ماریے۔ یہ آپ سے صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہا ہوں، لاٹھی ماری، قرآن پاؤ کے دو انداز، فم بجسک من حسنتا مشرقائینا واوانا، اور سورۃ البقرہ میں انداز تبدیل کر دیا، آیت نمبر 60 فرمایا، فم فجرت، فم بجسد یہ ہوتا ہے کہ پہلے تو ہو گیا، فم بجر سچ، اور تھوڑی دیر کے بعد فم فجر رچ، یعنی 12 چشمے پتھر میں سے پھوٹ پڑے، 12 قبیلے تھے، اللہ نے 12 چشمے جاری کر دیے۔ یہ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سیرت کا انداز تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا، موسیٰ علیہ السلام کا مقام بھی برحق، لیکن رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کا مقابلہ انسان۔ رب العالمین نے فرمایا، میں اللہ نے
फरिश्तों में से रसूल चुनने का मतलब, बात थोड़ा मोटा कीजिए, थोड़ी सी को खोलिए, बात मोटा करो, बहुत बारीक कर दिया आपने, मेरे तरफ देखेंगे। यहां मैं मसला हल कर रहा है, फरिश्तों में से रसूल बनाने का क्या मतलब? रसूल कहते हैं काशिफ को पैगाम लेकर जाने वाला, जैसे जिब्रील पैगाम लेकर आता था अल्लाह का, इसको रसूल कहते हैं काशिफ। अल्लाह ने रसूल चुने फरिश्तों में से, अल्लाह ने रसूल चुने इंसानों में से, यह हवाला है। जिन्हों में से अल्लाह ने रसूल बनाया नहीं, सातवां पारा सूरत का नाम सूरतुल अनाम, ये मैंने आयत नंबर 50 पे उंगली रखी हुई है। फरमाया ऐलान कर दो मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरिश्तों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनते नहीं, इंसानों में से लोग मानते नहीं। फिर जुमला दोहरा रहा हूं, जिन्नों में से अल्लाह ने रसूल बनाया नहीं, वला कुलुनी मलक, फरिश्तों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनते नहीं, इंसानों में से लोग मानते नहीं। रसूल क्या करे, पैगंबर की इंसानियत का इनकार, रिसालत का इनकार है। मैं आपको हवाला सुनाऊं, ईमान आपका ताला हो जाए। सातवां पारा सूरह का नाम सूरतुल अनाम, अल्लाह करीम फरमाते हैं झगड़ा ना हजरत, मिलाद का क्या माना है?
مولوی جی آپ کو میلاد کا معنی نہیں آتا، ولادت ہے، پیدائش، والدہ کے پیٹ سے پیدا ہونا. اچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم والدہ کے پیٹ سے پیدا ہوئے، ہم خوشی منا رہے ہیں، جھڑیاں لگا رہے ہیں، جلوس نکال رہے ہیں، بازاروں کو سجا رہے ہیں. جھوٹی کہانیاں، جھوٹی روایتیں، جھوٹے خواب،
جھوٹی کرامتے یہ پیغمبر کا مشن نہیں، اللہ کی آیات پڑھ پڑھ کر سنانا یہ پیغمبر کا مشن ہے۔ الحمدللہ آیات پڑھ پڑھ کر سنانا یہ مشن عشاء و توحید و سنت کے حصے میں آیا ہے، الحمدللہ اللہ صالح یہ میرے سامنے سولہ پارا سورت کا نام سورت طہٰ، یہ میں نے سولہ پارا کھولا ہوا ہے اور آیت کا نمبر 124، اللہ کریم فرماتے ہیں من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامۃ اعمی۔ اس بندے نے میں اللہ کے ذکر اس قرآن سے موڑا، میں اللہ دو سمے اس کو دوں گا۔ نمبر ایک، جو قرآن پاک سے موڑنے والا ہے، ایمان و یقین قرآن والا نہیں بنایا، میں اللہ کریم دنیا کے اندر اس کو سکون سے محروم کر دوں گا۔ دولت کی ریل پہ ہے لیکن نرم گرم بستر پر لیٹنے کے باوجود نیند نہیں آ رہی، اور دوسری سزا آخرت میں کہ ناشر ہو یوم القیامت آما۔ قرآن کی بے قدری کرنے والے بندے کو میں اللہ قیامت کے میدان میں اندھا کر کے اٹھاؤں گا، اور پریشان ہو کر کہے گا قال رب لما شرتنی آما وقد کنت جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دولت بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ۔ میں اللہ نے تیرے ساتھ ظلم نہیں کیا بندہ، اتھد آیا تو نہ سیتا حصے میں آیا ہے۔ آیا پڑھ پڑھ کر لوگوں کو سنا، جمعہ ہے، درس ہے، بیان ہے، کانفرنس ہے، تقریر ہے، جو بھی ہمارا خطیب آئے گا اللہ کے قرآن کی آیات کی بارش آپ کو سنا کر جائے۔ دوسرا مشن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وَيُزَكِّيهِمْ، دل کی کھڑکیاں کھولیے گا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا مشن ایمانداروں کے دلوں کو پاک کرنا۔ زہری پاکیزگی پر تو ہماری بڑی توجہ ہے، اب میں آپ کو تزکیہ نفس کی مثال سناؤں۔ حدیث پاک میں آیا آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا قبیلہ بنی طیب کے علاقے میں جاؤ، ان کا جو پوت ہے اس کو پاک کیوں
اور ہماری مستورات کے جسم سے پردے اتر آئے. برسوں پہلے اکبر نے کہا تھا بے پردہ نظر آئی کل جو چند بیویاں. اکبر زمین حیرت قومی سے کٹ گیا. پوچھا ہو میں نے آپ کا پردہ تھا کیا ہوا؟ کہنے لگی کہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا. حدیث پاک سننے, ہماری ماں اور بہنیں بھی گھروں میں ہیں, یہ امانت ہے آپ کا کام نے یہ امانت ان تک پہنچانی ہے. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم روبا کا سیامت آریامت مائلان میلاج. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت ساری عورتیں کپڑے پہننے کے باوجود بے لباس ہوں گی. اتنے بھائی کپڑے پہنے گی پورا جسم اس میں سے نظر آئے گا. ایمان کے ساتھ بتائیے اللہ کا گھر ہے. آج وہ وقت آ نہیں گیا, اور معاف کرنا مجھے, کیا ہمارا کوئی جرم نہیں ہے کہ ہم باریک کپڑے بازار سے خرید کر گھر میں لے آتے ہیں کہ یہ پہن. کپڑے پہننے کے باوجود بے لباس, باریک کپڑے یا اتنے تنگ کپڑے پہنے گی پورا جسم اس میں سے معلوم ہوگا. جسم نظر آ رہا ہے, کپڑے باریک ہیں, سر پہ دوپٹہ باریک ہے, بال نظر آ رہے ہیں, نماز پڑھے عورت کی نماز نہیں ہوگی, ناخن پالش لگی ہوئی ہے, وضو کرے وضو نہیں ہوگا, غسل کرے غسل نہیں ہوگا, نہ پاؤں کی نہ پاؤں رہے گی. ناخن پالش لگی ہوئی ہے فوت ہو گئی ہے, غسل دیا گیا ہے اس کا غسل نہیں ہوا, جسم نہ پاؤں گئے, جنازہ بھی جائز نہیں. آج کیا حال بنیا, اس کے سر پر میری چادر رکھو, کوئی کافر کی بیٹی کیوں نہ ہو میں اس کا سر بغیر دوپٹے کے گواہ نہیں کر سکتا. جب دوپٹہ سر پر نہ تھا اور آپ کی چادر کے ساتھ اس کے سر کو ڈھانپا گیا, تڑپ اٹھی صفانہ اس کا نام تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگی حضرت میں حاتم طائی کی بیٹی ہوں. اچھا ہو سکی, غریبوں کا ہمدرد, مسکینوں کا غمخوار, جی اللہ کے محبوب مجھے آزاد کر دیجئے, میرا بھائی ادیم اس مشکل حالات میں مجھے چھوڑ کر ان کے شام بھاگ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سچ کہہ رہی ہو, واقعی میرا سے فرمایا اس کو اپنے علاقے میں چھوڑا ہو. صحابہ کرام چھوڑنے کے لیے گئے, علاقے میں پہنچی بھائی واپس آ چکا تھا, چھت پر کھڑا ہو گیا, کمان کے اندر تیر چڑھا لیا, اوپر سے کہنے لگا میری بہن صفانہ میری چار دیواری میں قدم نہ رکھنا. کیوں؟ صفانہ نے نیچے سے کہا تیرا گھر ہے اور میرا کوئی حق نہیں ہے. بھائی ادی نے چھت پہ کھڑے ہو کر تو مدینہ طیبہ سے غیر محرم لوگوں کے ساتھ آئی ہے, پتہ نہیں تیری عزت بھی محفوظ رہی ہوگی کہ نہیں. صفانہ بہن نے تڑپ کر جواب دیا, ابھی نیچے اترا رب عیسیٰ کی مجھے قسم ہے, عیسائی مذہب رکھنے والی تھی, رب عیسیٰ کی مجھے قسم ہے میری عزت تیری چار دیواری میں اتنی محفوظ نہیں تھی جتنی آمنہ کے لال کے صحابہ میں محفوظ رہی ہے. اتنے طویل سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کہتے نہیں سر محفوظ رہی ہوگی کہ نہیں, سارے طویل سفر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں نے نظر اٹھا کر میرے جسم کو بھی نہیں دیکھا. نیچے اترا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں جا, حدیث پاک میں آیا حیران ہو کر نیچے
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آیا, تین دن تک رہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو دیکھا. دوستو آیا تھا, عیسائی تھا, تین دن کے بعد واپس جانے لگا. حضرت ایسے نہیں جاؤں گا, کلمہ پڑھا کر اپنی عمری داخل کر لیجیے. معاف کرنا, ہمارا کردار دیکھ کر لوگ اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں. یزکیہم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیا بھی پڑھ پڑھ کر سنائی ایک مشن, دلوں کو بھی پاک کیا, تزکیہ نفس کیا, اور تیسرا کام میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا, ویعلمہم الکتاب. یہ میرے سامنے سورۃ آل عمران, دل کے دروازے کھولیے گا. تیسرا کام میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے خالی قرآن سنایا نہیں, قرآن سمجھایا بھی ساتھ ہے. میں آپ کو مثال سناؤں, دوسرا پارہ سورت کا نام سورۃ البقرہ, آپ نے کیسے قرآن سمجھایا, کیسے سکھایا؟ فرمایا بلا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات جنازہ, قبر,
बीवी आगे निकाह कर गई तब के बाद बच्चे यतीम हो गए, तेरा असर जीव भी कैसे देता है? जिंदा के साथ तो ये छह मामले नहीं हो सकते, मैं जिंदा बैठा हूं। यही बात समझने के लिए सहाबाए किराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पे हाजिर हुए हैं। तो सदा पंजाब बादशाह हो ना, रबीउल अव्वल आए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को شہید
زندہ ہیں لیکن جنت میں. میں بڑے اعتماد سے یہ بات کر رہا ہوں. حیات شہداء کا منکر قرآن کا منکر جو مطلق ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کا منکر ہے, ایسے بندے کو میرے سامنے ستائیس وفارا اور سورت کا نام ہے سورت النجم. اللہ کا قرآن تو جھگڑا ختم کر, شہداء جنت میں زندہ, انبیاء جنت میں زندہ, علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی جنت میں زندہ, لیکن جنت کہاں پر ہے؟ میرے سامنے ستائیس وفارا اور سورت کا نام ہے سورت النجم. آئیے قرآن سے شبان اور رمضان
رمضان اسلامی سال کے وہ دو مہینے ہیں جن میں مدارس کی سالانہ تعطیلات اور چھٹیاں ہوتی ہیں, اور پورے ملک کے نہیں بیرون ملک بھی ہماری جماعت ان دو مہینوں میں قرآن مجید کی تفسیر پڑھاتی ہے. بڑے بڑے جید علماء کرام, میں گناہگار بھی دورہ تفسیر پڑھا رہا ہوں 20 سال سے, اور یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن تھا. اس مشن کو عام کرنے کے لیے ہماری محنت سالانہ شعبان اور رمضان میں جاری ہے کہ آپ نے خالی قرآن سنایا نہیں تھا, قرآن سمجھایا بھی صاف تھا, قرآن سنانے والا مشن بھی ہمارے حصے میں آیا ہے الحمدللہ, اور قرآن سکھانے اور سمجھانے والا مشن بھی شاہ توحید کے حصے میں آیا ہے. اور چوتھا کام الحمدللہ, چوتھا کام والحکمہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کی بھی تعلیم دی ہے. یہ میرے سامنے چوتھا پارا سورت کا نام سورت آل عمران, سنت کی تعلیم دی. ایک بندے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا پائے ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا. ایک بندہ نا معذور ہے, مجبور ہے, ہاتھ کام نہیں کرتا, اور بات ہے جان بوجھ کر آپ نے فرمایا کل بھی امین دائیں ہاتھ. اس نے مذاق بنا لیا, لا استطیع, میرا دائیں ہاتھ کام نہیں کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل کذالک, اللہ کرے کہ یہ تیرا دائیں ہاتھ کام نہ کرے. اللہ نے فوراً اس کا ہاتھ خوش کر دیا. سنت کے ساتھ مذاق کوئی معمولی جرم ہے؟ آیات کی تلاوت ایک, تزکیہ نفس دو, قرآن سکھانا تین, اور سنت سکھانا چار.